अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन व हज़रात, मैं हूं आपका मेज़बान आदिल रफ़ीक और आप देख रहे हैं टीएस पॉइंट। नाज़रीन व हज़रात, आज हमारे साथ एक ऐसे बुज़ुर्ग मौजूद हैं जो गायबाना इल्म रखते हैं और इसके साथ साथ प्लांटेशन के भी शौकीन हैं। इन्होंने काफ़ी पाकिस्तान के शहरों में दरख्त भी लगाए हैं और इसके साथ साथ दुनियावी इनको भी इल्म हासिल है और ये गायबाना इल्म रखते हैं। इसकी वजह क्या है और इसका राज क्या है, आइए इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बाबा जी, क्या हाल है आपका? शुक्र है अल्लाह का। अच्छा, आप जो गायबाना इल्म रखते हैं इसका राज क्या है? नहीं, कोई गायबाना इल्म नहीं है, ये मेरे हाथ की सफाई है। तो लोग समझते हैं कि बाबा के पास जिन्नात भी हैं, हालांकि कोई जिन्नात नहीं है, कुछ भी नहीं है। ये लोगों को धोखा, ये अच्छा नहीं होता, ये अल्लाह इसको पसंद नहीं करते। ये मैं कोई लालच नहीं करता, ना मैं कमाई करता हूँ। मैंने असल बात बतानी होती है, वो ये है कि इंसान ने परिंदों की तरह उड़ना सीख लिया, इंसान ने मछलियों की तरह तैरना भी सीख लिया, इंसान ने इस ज़मीन पर चलना नहीं सीखा। तो दुख लगता है कि कोई किसी का एहतराम नहीं लोग कर रहे, बुज़ुर्गों का एहतराम नहीं कर रहे, बच्चों से शफकत नहीं कर रहे और माँ बाप का कहना नहीं मान रहे, और माँ बाप को गाली वगैरह तो क्या जान से मार डालते हैं। तो मुझे फिर रोना आता है, दिल में ना अफसोस होता है। अच्छा, प्लांटेशन के हवाले से आप हमें यह बताएं कि आपने अभी तक पाकिस्तान के किन किन शहरों में पौधे लगा चुके हैं और कितने को आपने अभी तक पौधे लगा चुके हैं? मुझे तो ये गिनती कोई नहीं है, ये पता नहीं कितनी गिनती है, वो तो मुझे इसका कोई इल्म नहीं है। लेकिन हाँ, मैंने ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त लगाए। अब जिस वक्त अब इधर बैठे हैं तो उन दरख्तों के साए में हम बैठे हैं। कुछ फलदार हैं, कुछ फूलदार हैं, कुछ साएदार हैं, कोई लकड़ी वाले भी हैं। तो ये मैंने पहले भी सुनाया था, सर्दी हो या गर्मी, दोनों में लाएं नरमी। दरख्तों में इजाफा, मुनाफा ही मुनाफा, ये ऑक्सीजन का काम करते हैं, ये हमारे ज़िंदा रहने के लिए ज़रूरी है ऑक्सीजन। तो ये अगर ना हो तो ये सांस लेना भी मुश्किल हो जाएगा। तो जिस तरह आजकल हालात पैदा हो चुके हैं, ये हमें ख़तरा है कि हमारी ज़मीन पर जो है ना दर्जा हरारत, ये ज़्यादा अगर हो गया तो फिर ये बूढ़े आदमी किधर जाएंगे और बच्चे गर्मी बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। तो दरख्त ज़्यादा लगाने चाहिए। जब दरख्त लगाते हैं तो ये नहीं दरख्त लगा दिया तो लगा दिया नहीं, उसकी हिफाजत, उसको देखभाल करनी पड़ती है। अगर देखभाल नहीं करेंगे तो इस तरह समझ लें कि दरख्त लगाया ही नहीं है। जब नहीं देखभाल करनी है ना तो समझ लें आपने कोई दरख्त नहीं लगाया। लोग दरख्त लगा देते हैं, फिर उसको पानी नहीं डालते, उसको गोडी नहीं करते, उसकी हिफाजत नहीं करते। तो फिर ये तो कोई मज़े की बात ना हुई ना। इस तरह नहीं, दरख्त लगाओ, उसका देखभाल भी करें। अच्छा, हमने सुना है कि आप जानवरों से भी आपको बहुत लगाव है और आपको काफ़ी जो पसंद है जानवर, तो इसके बारे में भी आप हमारे नाज़रीन हज़रात को बता दें ज़रा। मुझे इधर रास्ते में एक छोटा सा बच्चा मिला था, उसको बच्चे को मैंने कहा ये तो किसी रक्शे के नीचे आ सकता है, कोई गाड़ी ऊपर चढ़ जाएगी, मर जाएगा। तो मैंने उसको फिर अपने पास रखा और दूध पिलाया। अब वो बड़ा सारा इन भाइयों ने देखा भी है, तो मेरे साथ उसका बहुत प्यार है। तो वो मैं आवाज़ देता हूँ तो वो दौड़ कर आ जाता है। उसका नाम मैंने जो रखा हुआ है, मैं वो दूर से वो दौड़ता है आता है। तो इस तरह ये अल्लाह की मखलूक है, तो इनकी जो है ना करना, देखभाल करना, ये भी अल्लाह को पसंद है, ये अल्लाह की मखलूक है, तो इनका भी ख्याल रखना चाहिए। वो मैंने अपना रखा हुआ है, वो आवारा कुत्ता नहीं है, वो मैंने अपने पास रखा हुआ है। अच्छा, कभी आप मौत के नज़दीक भी गए हैं? जी, मौत के नज़दीक? हाँ, ये तो मैंने मौत को तो करीब से देखा, बहुत करीब से देखा। तो एक दफ़ा नहीं, कितनी दफ़ा। तो
موت میں تو میرا تو شعبہ ہی ایسا تھا کہ میں نے تو موت کو نزدیک سے دیکھا ہوا ہے. اچھا آپ کی زندگی کیسے گزری ابھی تک اور آپ زندگی ابھی کیسے بسر کر رہے ہیں؟ بس شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ کا کہ میں بیمار ہو چکا تھا بہت زیادہ. جدھر ہم بیٹھے ہیں ادھر ہی میں چرپائی تھی تو بہت زیادہ بیمار ہو گیا, اور میں نے رات کو دعا مانگی کہ یا اللہ میں نے تو خانہ کعبہ کی حفاظت کے لیے جانا, جنگ کے لیے جانا, تو میں تو اتنا بیمار ہو چکا کہ پتہ نہیں میں نہ بچوں گا. تو میں نے مہلت مانگ لی تھی اللہ سے کہ میں اس وقت تک زندہ رہوں جب جنگ لگے گی تو میں خانہ کعبہ کی حفاظت کے لیے بھی جانا ہے. تو دوسرے دن میں ٹھیک ہو گیا, اللہ تعالیٰ نے مجھے ٹھیک کر دیا. یہ میں بیمار کس طرح ہو چکا ہوا, یہ ایسے بیمار ہوا کہ میں نے ادھر راستے میں ریڑھی پر کوئی آم بیچ رہا تھا, میں نے 2 کلو آم لے لیے. وہ آم سارے کے سارے کھٹے تھے, تو آم کھانے کے بعد کچی لسی پینی پڑتی ہے. تو جب میں نے آم کھا لیے ادھر سے بارش شروع ہو گئی, تو میں کسی دکان پر نہ جا سکا, اور وہ بارش میں تو کچی لسی نقصان دے جاتی ہے, زیادہ نقصان ہو جاتا ہے, ٹھنڈی ہوتی. تو میں نے کہا چھوڑو لسی کیا پینی ہے, اب موسم ہی لسی کا نہیں ہے, بارش ہو رہی ہے, اب میں باہر جا ہی نہیں سکتا. تو میں نے لسی تو نہیں پی. تو پھر میرے نا جسم پر پھوڑے نکل آئے, جو میں اس بھائی کو دکھا رہا ہوں. یہ میری ٹانگ پر پھوڑا ہے, اور یہ ادھر بھی میرے ایک پھوڑا نکل آیا. یہ کرے پھوڑا نکل آیا, ادھر پھوڑا نکل. میں نے پھر دعا مانگی یا اللہ یہ کسی ڈاکٹر کے پاس کوئی علاج نہیں ہے اس کا, جو سب سے اچھا علاج ہے وہ اللہ تعالیٰ کے پاس, تو بس تو ہی ٹھیک کر دے, میں صدقہ وغیرہ دے دوں گا. تو میں 2 دن کے بعد میں بالکل ٹھیک ہو گیا. اب میں لڑنے کے لیے تیار ہوں, اب میں جنگ کے لیے تیار ہوں. اور یہ جو میری آنکھیں ہیں یہ بھی میں نے عطیہ کرنی ہیں, اور میں نے ہاتھ بھی اپنے عطیہ کرنے ہیں. اور میرے جسم کا کوئی بھی حصہ ہے نا, اگر میں ایکسیڈنٹ میں کدھر زخمی ہو کر مر جاؤں نا, تو 6 گھنٹے کے اندر اندر میری آنکھیں, میرے ہاتھ اور جو کچھ بھی میرے جسم کے حصے, یہ میرے مسلمان یا کوئی بھی ہو, مسلمان نہیں, کوئی بھی ہو, کرسچن ہو, کوئی ہندو ہو, سکھ ہو, کوئی بھی ہو, اس کے اللہ کے مخلوق ہے. تو اس کو اگر یہ میری کوئی چیز کی ضرورت ہے تو وہ اس کو دے دے, مجھے اللہ اور دے دے گا. یہ بہت بڑی آپ نے بات کر دی. اچھا اس کے علاوہ آپ دنیاوی علم بھی رکھتے ہیں, اور دنیاوی علم میں آپ کیا لوگوں کو مشورہ دینا چاہیں گے؟ زندگی کیا ہے؟ حسرت, حسرت. موت ہے کیا؟ وصلت, وصلت. الفت دیکھی, تڑپت, تڑپت. دید سجن کو, ترست, ترست. قائم دنیا, حرکت, حرکت. نیک نیت میں برکت, برکت. شوق کے ساتھی, فرحت, فرحت. دکھ کے دشمن, نفرت, نفرت. محنت میں ہے عظمت, عظمت. ناکامی ہے غفلت, غفلت. عیدی چاہے عزت, عزت. خلق خدا کی خدمت, خدمت. اور میرا نام سردار عیدی ہے, اور عبدالستار عیدی ہمارے بیسٹ فرینڈ تھے, بڑے پکے دوست تھے. کراچی میں ملاقات ہوئی تھی, تو انہوں نے کہا میں عبدالستار عیدی اور آپ سردار عیدی. تو انہوں نے میرا یہ نام رکھا تھا سردار عیدی. تو عبدالستار عیدی کے ساتھ میرا کچھ وقت گزرا. ان کے گھر میں چکی تھی, جو چکی کو پیس کر نا, آٹا پیس کر خود روٹی پکاتے تھے, اور اس کے مکان میں نا چوہے دوڑ رہے تھے. میں ادھر گیا تھا کھارا در, تو انہوں نے میری بڑی خدمت کی تھی. اچھا آپ پوئٹری بھی کرتے ہیں, کیا آپ نے زندگی کے تجربات سے, زندگی میں مشکلات سے, اور مشکلات کو ابھی تک آپ نے کیا شعر و شاعری میں ڈھالنے کی کوشش کی ہے؟ مشکلیں تو آئی ہیں بہت زیادہ, لیکن میں تھوڑا نالائق ہوں. تو مجھے نا وہ شعر لکھنے کا اتنا تجربہ ہی نہیں ہے. بس اتنا ہے, بس جتنا نا آٹے میں نمک نہیں ہوتا, بس اتنا. زیادہ بڑا میں شاعر نہیں ہوں, لیکن ہاں
میں علامہ اقبال کے شعر مجھے بڑے پسند ہیں، وہ میں آپ کو سناتا ہوں کہ منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، مل جائے تجھ کو دریا سمندر تلاش کر، ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے، پتھر ہی ٹوٹ جائے وہ شیشہ تلاش کر، سجدوں سے تیرے کیا ہوا صدیاں گزر گئی، دنیا تیری بدل دے وہ سجدہ تلاش کر، ہر شخص جل رہا ہے عداوت کی آگ میں، اس آگ کو بجھا دے وہ پانی تلاش کر لے سوار اونٹ پر اپنے غلام کو، اور پیدل خود چلے واقعہ تلاش کر، منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، مل جائے تجھ کو دریا سمندر تلاش کر۔ تو جو جن لوگوں کو نہیں پتا تو ان کو تھوڑا سا غور کرنا چاہیے کہ اس طرح تو فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں جاتے ہیں، کیا زمانے میں پنپنے کی یہی باتیں ہیں؟ تو ایسے تو نہیں نا، فرقہ بندی نہیں ہونی چاہیے، یہ بہت غلط کام ہے۔ جب شیطان غالب آ جاتا ہے نا تو فرقہ بندیاں شروع ہو جاتی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ شیطان کی جو ہے نا وہ اس کی جو حملے ہیں نا، شیطان کے جو بار بار حملے، اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو ان شیطان کے حملوں سے بچائے اللہ تعالیٰ۔ جی تو دریا مل جائے تو سمندر تلاش کر۔ اسی کے ساتھ مجھے دے اجازت، آپ کا ہوسٹ، آپ کا میزبان عادل رفیق، اور آپ دیکھ رہے ہیں TS پوائنٹ۔ تازہ ترین خبروں اور تبصروں کے لیے ہمیں جوائن کیجیے۔ اگر آپ حالات حاضرہ سے مکمل آگاہی رکھنا چاہتے ہیں تو نقوی میڈیا نیوز چینل کے واٹس ایپ چینل پر شامل ہونے کے لیے جوائن لکھ کر اس واٹس ایپ نمبر پر میسج کریں 030910746662۔